کربلا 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 تیرا روزہ ہی وہ حکمت کا نگر ہے مولا، تیرا روزہ ہی وہ حکمت کا نگر ہے دنیا میں جو کہ علم و سخن بانٹ رہا ہے۔ مولا تیرا روزہ ہی وہ حکمت کا نگر ہے دنیا میں جو کہ علم و سخن بانٹ رہا ہے۔ کیسا یہ معجزہ ہے کہ دنیا میں آج تک ایک بے کفن جہاں کو کفن بانٹ رہا ہے، کیسا یہ معجزہ ہے کہ دنیا میں آج تک ایک بے کفن جہاں کو کفن بانٹ رہا ہے۔ اور ایک کلام کے چار یا پانچ اشعار کے مجلس قصیدے نوحے بھی بے سود ہیں سبھی۔ دوسرے پیسے پہ نظر رکھے گا کہ مجلس قصیدے نوحے بھی بے سود ہیں سبھی، ہو نہ سکے یہ سب اگر مرہم حسین کا۔ مجلس قصیدے نوحے بھی بے سود ہیں سبھی، ہو نہ سکے یہ سب اگر مرہم حسین کا۔ اور رہبر کے حکم سے اگر ہوتی ہے بغاوت، رہبر کے حکم سے اگر ہوتی ہے بغاوت، کچھ کام پھر نہ آئے گا ماتم حسین کا۔ رہبر کے حکم سے اگر ہوتی ہے بغاوت، کچھ کام پھر نہ آئے گا ماتم حسین کا۔ اور آلے نبی سے ہٹ کے ہے گر طرز زندگی، آلے نبی سے ہٹ کے ہے گر طرز زندگی، کس واسطے مناتے ہو پھر غم حسین کا۔ آلے نبی سے ہٹ کے ہے گر طرز زندگی، کس واسطے مناتے ہو پھر غم حسین کا۔ اور پابند شریعت اگر تم ہو نہیں سکتے، پابند شریعت اگر تم ہو نہیں سکتے، چھت پر نہ پھر لگاؤ تم پرچم حسین کا۔ پابند شریعت اگر تم ہو نہیں سکتے، ہماری قوم کا حال ہے۔ اور باطل کے سامنے نہ جھکانا کبھی بھی سر، باطل کے سامنے نہ جھکانا کبھی بھی سر، ہر سال یہ کہتا ہے محرم حسین کا، ہر سال یہ کہتا ہے محرم حسین کا۔ آلے نبی سے ہٹ کے گر طرز زندگی، کس واسطے مناتے ہو پھر غم حسین کا۔